السلام علیکم، آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست اسد علی سیر بلاگ پہ خوش آمدید کہتا ہے۔ جیسے کہ ٹائٹل دیکھ کر آپ کو معلوم ہو ہی گیا ہوگا کہ میری تمام ویڈیوز بلاگ پر کھیتوں کی طرف لے جاتا ہوں کہ ہمارے علاقے میں کون کون سی کھیتیں ہوتی ہیں، کون کون سی کھیتیں بی جاتی ہیں۔ تو چلیں جی،
رہنے والے جانوروں کے لیے بہت مفید ہے۔ تل کے کھیت کی طرف، یہ تل فی الحال تو کاٹے ہوئے ہیں، تو آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ کیسے۔ یہ ہے تل جو زیادہ تر کھانے پینے والی چیزوں پہ لگے ہوتے ہیں، یہ اسی طرح بیے جاتے ہیں، جب یہ پک جاتے ہیں تو ان کو کاٹ کر خشک کرنے کے لیے رکھا جاتا ہے، یہ اسی انداز میں رکھا جاتا ہے۔ یہ دیکھیں، جی ناظرین، یہ میرے گاؤں کا بلاگ کیسا لگا آپ نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دے، اللہ حافظ۔